The human body, with its interconnected system, is the most advanced structure in the known universe. A marvel of biochemical engineering. انسانی جسم دنیا کی پیچیدہ ترین مشین ہے، ایک شاہکار تخلیق. یہ جو جسم میں خون گردش کر رہا ہوتا ہے، اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر، کیا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ خون ایک دن میں ہمارے جسم میں کتنا سفر طے کرتا ہے؟ 19,000 کلومیٹر. یعنی اگر لاہور سے کراچی جائیں اور کراچی سے لاہور آئیں تو یہ 18 چکر بن جاتے ہیں صرف ایک دن میں انسانی جسم کے اندر. اور اب اپنی آنکھ پہ ذرا غور کیجئے، یہ پنگ پونگ کی گیند سے بھی چھوٹی انسانی آنکھ 10,00,000 مختلف رنگوں میں فرق کر سکتی ہے. اور یہ 8 گرام کا سٹرکچر ہے، اس میں اتنی معلومات جا رہی ہوتی ہیں کہ دنیا کی بڑی سے بڑی ٹیلیسکوپ میں بھی اتنی معلومات نہیں جاتی. کتنا کچھ انسانی آنکھ دیکھتی ہے، اس کو یاد رکھنے میں مدد کرتی ہے. انسان دن میں 17,000 سے 30,000 مرتبہ سانس لیتا ہے، دا پروسیس آف ریسپائریشن. اور ایک بڑا ہی زبردست اور حیران کن میکنزم وہ سلائیوا پروڈکشن کا ہے، یعنی انسانی جسم میں تھوک پیدا ہوتا ہے. یاد رکھیے، آن دا ایوریج ایک دن میں 1.5 لیٹر تھوک منہ میں پیدا ہوتا ہے. اور اگر یہ تھوک پیدا نہ ہو تو منہ خشک ہو جائے، اس میں بہت سے جراثیم آ جائیں. یہ تھوک کھانے کو ہضم کرنے میں بھی مددگار ہے، بلکہ دا پروسیس آف ڈائجیشن سٹارٹس ود دا سلائیوا. یہ نظام انہضام میں سب سے پہلا سٹیپ ہی سلائیوا کا ہوتا ہے. اور تھوک کا آپ کو ایک اور بہت ہی حیران کن مقصد بتاؤں، جب انسان الٹی کرتا ہے، وامٹ ہوتی ہے، تو اس الٹی میں بہت زبردست تیزابیت ہوتی ہے، ایسیڈیٹی ہوتی ہے. اگر وہ الٹی ہمارے دانتوں سے گزر جائے، یعنی منہ سے گزرتی ہے، تو اس میں اتنی تیزابیت ہوتی ہے کہ ہمارے دانتوں کو نقصان پہنچا سکتی ہے. اس وقت قدرتی طور پہ منہ میں تھوک زیادہ پیدا ہوتا ہے تاکہ وہ تیزاب نرم پڑ جائے، تیزاب کے اندر پانی تھوک کی صورت میں زیادہ ہو جائے اور ہمارے دانتوں کو نقصان نہ ہو. انسانی دماغ، اس کے تو بہت سے حیران کن پہلو ہیں. ایک انسانی دماغ میں روزانہ ایٹ دا موسٹ 60,000 تک سوچیں آ سکتی ہیں، ڈفرنٹ سارٹ آف تھاٹس. زیادہ تر یہ سوچیں جو گزرا ہوا دن ہوتا ہے اس سے متعلق ہوتی ہیں، لیکن یہ سوچیں اس قدر زیادہ ہیں کہ اگر ایک انسان سارے دن میں جو سوچیں اسے آ رہی ہیں ان پر کتاب لکھنا چاہے تو پوری ایک کتاب کمپائل ہو سکتی. تو یہ نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے. اچھی اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے، لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے دعوت اسلامی کے سوشل میڈیا کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہیے.